तीन साहब जो इन कंटिन्यूएशन में जो साउथ पंजाब का पूरा बिल्ड किया रऊफ क्लासा साहब ने, क्या कहेंगे? एग्री कर रहे हैं? साहब ने बहुत अच्छी बात की है, मैं उसका बिल्कुल उस तरफ आता हूँ मगर उससे पहले मैं ज़रा बता दूँ कि इस वक्त लड़ाई क्या हो रही है। ये कोई इमरान खान वर्सेस जहांगीर तरीन नहीं लड़ाई हो रही। ये जो है पाकिस्तान की तारीखी 50 साल बाद जो है, जिस तरह 70s में भुट्टो साहब ने ये सेठों को हाथ डाला था और बस 22 फैमिलीज़ की सारी जायदादें कब्जा कर ली थी वर्सेस अवामुन नास था। ये 50 साल बाद सियासत दोबारा आज आ गई है। ये अकेले जहांगीर तरीन नहीं है, ये जहांगीर तरीन का मसला नहीं है। ये जो पूरी जो 21 बंदों की ये पाकिस्तान की सारी अशराफिया है, ये इसके अंदर सारी पार्टियों के लोग हैं, इसके अंदर सारी आपकी रूलिंग एलीट है। सबसे बड़ा पाकिस्तान का जो माफिया, ये मैं नहीं कह रहा, ये मोनोपोली कमीशन पाकिस्तान का अल्फाज है इनके लिए, शुगर के लिए माफिया का लफ्ज़ उन्होंने यूज़ किया था। आप देखें ना, पिछले जो है जो शहजाद अकबर साहब फिगर्स दे रहे हैं कि 1 रुपए के पीछे 5.5 अरब रुपए का इनको प्रॉफिट मुनाफा खोरी होती है। तो ये 40 रुपए जो बड़े हैं, 200 अरब रुपए का टीका किसने कई सालों से 200 अरब का आवाम को लग रहा था। अब ठीक है, उससे अगर ये जिस तरह के अब सुप्रीम कोर्ट ने भी, शुक्र है खुदा का, उन्होंने भी एहसान किया है कि उसके ऊपर 80 रुपए की कर दी है, 25 देखेंगे। अगर इमरान खान साहब कामयाब हो जाते हैं कि ये 80-85 और वो कई 15 रुपए की सब्सिडी दे रहे हैं 65-70 की भी चीनी बेचने में, तो आवाम तो बड़ी खुश हो जाएगी। मगर ये जो इलेक्टेबल्स वर्सेस पॉपुलर पॉलिटिक्स हो गई है ना, कि ये जो सेठ माफिया जो है, चीनी का माफिया जो है, पाकिस्तान का सबसे बड़ा माफिया है। सारी ये जो पढ़ लें लिस्ट जो है ना, एक एक से, अब जहांगीर तरीन साहब की 15-20 साल पहले एक JDW से 6 हो गई, सबकी एक एक से 5-5 हुई है। कि 200 अरब रुपए का जो टिका लग रहा था हर साल, आवाम का लग रहा था ना, आपकी मेरी जेब से जा रहा था। 40 रुपए पर किलो चीनी जो है आप और मैं ज़्यादा दे रहे थे, तो अवाम तो बड़े खुश हो जाएंगे। मगर ये सेठ को नाराज़ करने का मतलब है कि उन्होंने ये मार्क कर लेना इमरान खान को कि जनाब ये तो हमारे मफादात के ख़िलाफ़ चल पड़ा है, मार्क हो गए हैं वो। और ये अकेला चीनी में नहीं हो रहा, इससे पहले ऑयल कंपनीज़ में हो चुका है कि ऑयल कंपनीज़ के अंदर नदीम बाबर साहब फारिग हो गए हैं, और वो पूरी उसके अंदर भी रूलिंग एलीट शराफिया के मोरलेस यही लोग हैं। उसके बाद जनाब IPPs का एक बहुत बड़ा, नदीम बाबर साहब ने वो जो टेलर करवाया था वो भी थोड़ा सा रुक गया है। साथ में जो है और भी इस तरह की ऑडिट होना शुरू हो जाएंगे फॉरेंसिक, तो वो ख़तरा पड़ जाता है पाकिस्तान की सियासत। बहरहाल अब ये जो है ना इलेक्टेबल वर्सेस मासेस का आता है। अब राज साहब ने बड़ी अच्छी बात की है, बिल्कुल सर। इन्होंने कहा कि जनाब हो क्या गया पाकिस्तान में कि हर एक की अपनी अपनी पॉकेट है। सिंध की पॉकेट जो है ना रूरल की हो गई है, पीपल्स पार्टी की, KP की जो है स्विंग वोट जो है, जो किंग मेकर है वो जनूबी पंजाब है। सिर्फ पीपल्स पार्टी के लिए नहीं, जो जमाली साहब की एक वोट से गवर्नमेंट बनी थी वो भी जनूबी पंजाब से बनी, पीपल्स पार्टी की भी जनूबी पंजाब के लोगों से बनी, नवाज शरीफ के भी यही जनूबी पंजाब के लोग उधर चले गए थे, बनी थी। इस दफ़ा फिर जो है जनूबी महाज, जो जनूबी पंजाब महाज बनाया गया था, वही लोग उठा के इधर डाल दिए गए, तो PTI की बनी। तो बेसिकली सारों ही पार्टीज़ की अपनी अपनी पॉकेट्स हैं। जो किंग मेकर पिछले 20-25 साल से सियासत का हो रहा है वो जनूबी पंजाब ही हो जाए। अब जनूबी पंजाब के अंदर प्रॉब्लम यह है कि ये इलेक्टेबल्स हैं। अब इसके बाद जो है ना, ये एक सियासत बड़ी एक डिफरेंट उसमें मेरा ख्याल है इस एंगल से देखने से ये कि जा रहा है कि टेक्निकली तो वो अवाम से जो उन्होंने, इमरान खान साहब ने, ये उनके क्रेडिट में जाता है कि अगर वो इस माफिया से को अंदर कर देते हैं या इनके खिलाफ एक्शन ले रहे हैं, और चीनी जो एक सिंबॉलिक हो जाता है। सिर्फ ये नहीं कि चीनी से लोगों के मसले हल हो जाते हैं, बट चीनी हमेशा से पाकिस्तान का एक सिंबॉलिक एक जेस्चर है। अयूब खान से शुरू हुआ ना, चीनी चोर कहना शुरू हुआ था, तो उसकी हुकूमत, ये उर्फ आम में मशहूर है कि उसकी हुकूमत चली गई थी। तो अभी भी अगर ये 60-70 पे चीनी ले आते हैं, और जिनसे लिए जा रहे हैं उनसे ना सिर्फ के चीनी नीचे ले आते हैं, उनको जुर्माने होते हैं, उनको जेलें होती हैं, तो ये एक बड़ी लड़ाई तो छिड़ जाएगी। देखना ये है क्या इमरान खान साहब PTI जो है सस्टेन कर लेगी इतनी बड़ी पावर लॉबीज को नाराज करके। ये सारे माफियाज इकट्ठे हो जाएंगे ना, ये गैंग अप हो गए हैं, होंगे नहीं। सो ये अकेली जहांगीर तरीन नहीं है, ये सारी शराफिया है पाकिस्तान की। क्लासा साहब, जिस तरह से मतीन साहब ने बड़ा एक एक्सक्लूसिव टर्म उन्होंने दिया, रूलिंग एलीट वर्सेस मासेस, तो फिर तो इमरान खान साहब ठीक कहते हैं ना कि हम माफिया के अगेंस्ट खड़े में और अवाम के लिए खड़े में, तो इसमें फिर उनकी बात तो ठीक साबित हो रही है। दो चीज़ें हैं। आमिर साहब ने बड़ा सही कैलकुलेशन दी कि ये 200 बिलियन रुपीज़ आवाम की जेब से निकल गए। इन्होंने 500 बिलियन रुपीज़, सॉरी 5 अरब रुपये पर मंथ, अगर 1 रुपया बढ़े तो इन्होंने 40 रुपये बढ़ाई।
یہ 2018 کی بات ہے، زیادہ دور نہیں ہے، ابھی کی بات، ابھی ختم ہوا ہے نا، 2-2.5 سال جب آئے تھے یہ، اس وقت چینی کی قیمت 52 روپے تھی، یہ 90 روپے یا 120 تک یہ پہنچی کیسے ہے؟ ذرا عامر صاحب اس پہ بھی روشنی ڈالیں ذرا تھوڑی سی. آئی ایم لائٹ مطلب آئی ایم آل ایگر ٹو لسن کہ اچانک یہ نواز شریف صاحب برے تھے اچھے تھے جو بھی تھے وہ تو 52 روپے پہ چھوڑ کے گئے، یہ 52 سے 120 کیسے ہوئی، یا 90 کیسے ہوئی، 95 کیسے ہوئی؟ وہ یہ عمران خان صاحب اور ان کے لاڈلوں کی وجہ سے ہوئی. انہوں نے ہی وہ فیصلہ کیا، انہوں نے موقع فراہم کیا ان تمام ان بگ بزنس مینوں کو، مافیاز کو، کیا کہ بھائی صاحب آپ یہ لوٹو. یہ 200 روپیہ جو لوٹا گیا یہ عمران خان صاحب اور ان کی کیبنٹ، ان کی ای سی سی، ان کے وزیروں کے یہ فیصلوں کی وجہ سے ہوا ہے. کیوں؟ انہوں نے 2018 میں اسد عمر صاحب یہ تھے وزیر خزانہ تھے، اس وقت یہاں پہ آپ کو یاد ہوگا شوگر کے بورڈ ایڈوائزری بورڈ کے سربراہ عبدالرزاق داؤد صاحب ہیں، ایک اور سیٹھ داؤد سیٹھ، بڑے سیٹھ ہیں سر. انہوں نے بیٹھ کے ساری کی ساری اپروول کرائی کہ ہمارے پاس بڑی چینی پڑی ہے. یہ فیصلے دیکھیں ذرا، اس فیصلے کے بعد 200 بلین روپیز کے بعد ان کو اپنے منسٹرز کے خلاف ایف آئی آر دینی چاہیے تھی عمران خان صاحب کو. ان پہ تو بعد میں ہوتی نا. آپ نے فیصلے کیے، آپ لوگوں نے کہا جو ہمارے ملک میں بہت ساری شوگر پڑی ہوئی، آپ نے ان کی رپورٹس پہ اعتبار کیا. عبدالرزاق داؤد نے بھی کیا، اسد عمر صاحب نے بھی کیا، پھر پوری کیبنٹ نے کیا، عمران خان صاحب کی کیبنٹ نے انڈورس کیا. پھر انہوں نے وہ بھیج دی وہاں پہ، اس کے بعد یہ بزدار صاحب کے پاس بھیج دی. وہاں پہ بیٹھ کے ہاشم بخش صاحب جو ہے انہوں نے اپنے بھائی کو وہاں پہ شہریار جس کا نام ہے اس میں، انہوں نے شہریار کو 50 کروڑ روپے کا چیک ان کو دے دیا. 50 کروڑ کا چیک انہوں نے جہانگیر ترین کو دے دیا. 50 کروڑ کا انہوں نے ان کے ماموں شمیم خان کو دے دیا. پھر اسی میں سے رحیم جہاں خان یہ گروپ جس میں خسرو وغیرہ کے آتے ہیں اس میں مونے سلیان کمپنی دے، ان کو 50-60 کروڑ پہ دے دیا. باپ کا مال سمجھ کے بانٹ رہے اتنا سارے. جو انہوں نے ایکسپورٹ شروع کروائی عمران خان صاحب، اسد عمر اور ان کے رزاق داؤد اور ان کے وہ بیٹھے پنجاب میں، ساتھ ہی چینی کی قیمتیں اوپر جانا شروع ہو گئی. یہ 200 بلین روپیز تو ہے جو لوٹا گیا ہے. بزنس مینوں کو تو تھینک یو کہنا چاہیے عمران خان صاحب کا اور ان کے وزیروں کا. عمران خان صاحب ان پہ ایف آئی آر دلوا رہے ہیں جو ٹھیک دلوا رہے ہیں. وی آر ود ہم کہ مافیا پہ آپ بڑا ہاتھ ڈالا. اور بھائی صاحب آپ کے اسد عمر پہ پرچہ کیوں نہیں ہے؟ کہ اسد عمر صاحب نے فیصلہ کیا تھا اسی سے میں ان کو 4 روپیہ بھی دیں اور ان کو 2 روپے جو اس کے دور کے یہ پینڈنگ پڑے ہوئے تھے اس کے شاید خقانہ باسی کے وہ بھی دیں اور 10 لاکھ کی بجائے 11 لاکھ ٹن کریں. یہ رزاق داؤد کیوں نہیں پکڑا گیا اب تک؟ ہی شوڈ ہیو بین اریسٹڈ، ہی شوڈ ہیو بین بیہائنڈ دا بار. اسد عمر کو پکڑا جانا چاہیے تھا. عمران خان صاحب جواب دیں، ان کی کیبنٹ جواب دے کہ آپ کو بیوقوف بنایا گیا ہے کہ آپ نے بعد میں کہا جناب کہ ڈسون کر لیا کہ نہیں یار ہمیں تو پتہ ہی نہیں چلا، ہم تو بڑے بھولے سے. جواب ہی تو دے رہے ہیں. آپ کے نہیں، آپ کے بھولے کی وجہ سے 200 روپیہ لوگوں کا جیب سے نکل گیا. آپ کا بھولا پن ہو رہا ہے، آپ کے وزیروں کا غلط فیصلے، نااہلی نالائکی کی وجہ سے وہ پیسہ نکل گیا. آپ کہتے ہیں نہیں جناب کہ ہمیں کچھ نہ کہیں، یہ بڑے چور ہیں. اور بھائی صاحب آپ نے ان کو چوری کا موقع دیا ہے. حکومت کے فیصلے کی وجہ سے آپ نے یہاں سے کئی لاکھ ٹن سبسڈی دے کے پیسہ دے کے چینی باہر منگوائی ہے، آپ نے بھجوائی ہے. آپ باقاعدہ سبسڈی دے کے وہ لاکھوں ٹن چینی پاکستان منگوائی جا رہی ہے. اور سیم 40 لاکھ ٹن آپ نے اس کے گندم کے ساتھ کیا ہے. روس سے منگوائی ہے، یوکرین سے منگوائی ہے. آپ نے اپنے کسان کو آپ نے 1400 روپے دینے کو تیار نہیں تھے، باہر کے کسان سے 2400 روپے پہ فی من مان لیا. بات کریں تو قوم ناراض ہو جاتی ہے. آپ خان صاحب کی نیت پہ شک کر رہے ہیں، ہم شک نہیں کر رہے ہیں. یہ خود فرما رہے ہیں جناب 200 روپیہ ان کی جیبوں سے نکل گیا سالانہ. جی سر 200 روپیہ سالانہ، 200 ارب 200 ارب روپیہ سالانہ. یہ چھوٹی اماؤنٹ ہے، یہ چھوٹی اماؤنٹ ہے آلریڈی. اچھا یہ کن دنوں میں نکلا ہے؟ یہ کووڈ کے دنوں میں نکلا ہے جب لوگ گھر بیٹھے ہوئے ہیں بیچارے، جن کے پاس پیسے نہیں ہیں، مزدوری ہے. آپ نے 12 ارب روپیہ دے کے احساس پروگرام کے نام پہ بانٹ کے خریتے خروتے کر کے اس کا کریڈٹ لیتے نہیں تھکتے کہ ہم نے 1200 ارب روپیہ. ثانیہ نشتر صاحبہ نے بادشاہ اس کو ایسا انہوں نے چڑھا کے بیان کیا ہوا ہے کہ لگتا ہے کہ مدر ٹریسا کے بعد کوئی اگر کوئی پیدا ہوئی ہے جن میں احساس ہے تو وہ جناب ثانیہ نشتر صاحبہ میں ہے. دوسری طرف آپ نے گھر بیٹھے لوگوں کی جیبوں سے 200 بلین روپیز کووڈ کے دنوں میں نکال لیے، اس کا کوئی ذکر ہی نہیں کرتے آپ کا. ذکر تو کلاس ہے ویسے، یہ ذکر ہی تو یہ تو ہو رہا ہے. آپ آج کہہ رہے ہیں نا یہ پیسے کی قیمتیں کس وجہ سے بڑھی ہیں. میں آ رہا ہوں، میں یہ کہہ رہا ہوں ہم اور آپ جو کہہ رہے تھے کہ ایک ایلیٹ کیپچر، یہ انگریزی کی ٹرم ہے، اس کا ترجمہ میں کر دیتا ہوں عام لوگوں کے لیے جن کو نہیں سمجھ آ رہی، کہ اشرافیہ نے اس کو قابو کر لیا ہے. اس کو احساس ہوا ہے عمران خان صاحب کو کہ جناب مجھے انہوں نے یوز کر کے یہ جو ہے ان کو یہ ٹریننگ ان کو جواب کی نا کون ہے اشرافیہ کے سارے نام لیں آپ نے. میں لوں گا، آپ نہیں لیں گے، میں لیتا ہوں. اشرافیہ کے نمائندے کون تھے جنہوں نے ان کو مدد کی ہے؟ ایک عبدالرزاق داؤد تھے، دوسرے اسد عمر تھے. بالکل یہ دونوں تھے. جن نہیں ان دونوں کا کہیں ان دونوں کا بھی بالکل رول ہے اور بھی لوگوں کا رول ہے
کہ عمران خان صاحب کو کم از کم احساس تو ہو گیا کہ نہ صرف چینی صاحب، یہ دے کیس عمران خان صاحب کہ پہ ہے۔ مروایا کس کو ہے؟ عمران خان کو ہے کہ چینی جو مہنگی ہے لوگ heat up گالیاں ہو دے رہے چکی ہیں، ہے۔ پی ٹی آئی کو دے رہے ہیں، عمران خان سر صاحب یہ کی تنقید سکینڈل کر رہے عمران ہیں، خان صاحب پہ ہے، یہ 200 بلین کا۔ مگر وہ درستگی بھی کوشش بھی تو ہو رہی ہے چلے نا، کل یہ کو درستگی باقیوں تو کو ہو رہی موقع دے دیتے ہے۔ درستگی ہم اور کے۔ آپ یہ کہہ رہے تھے پہلے کہ جناب یہ چینی کی اچھا انکوائری یہاں تو پہ کر رہی لیجیے ایکشن ہم ہے، بریک اور یہ بعد بریک میں کے آتے ہیں، میں بعد